بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے ایک دوست نے مرگی کے بارے میں پوچھا ہے کہ مرگی کے بارے میں بتائیں کہ مرگی کیوں پڑتی ہے اس مرض کے بارے میں کچھ ہمیں بتائیں تو مرگی جو ہے اس کو طبی زبان میں سرا بھی کہتے ہیں سرا کا معنی ہوتا ہے گر پڑنا مرگی کا مرض جب کسی شخص کو لگتا ہے تو اس کو ایک دورہ پڑتا ہے دورہ پڑنے کے ساتھ مریض گر جاتا ہے بے ہوش ہو جاتا ہے اس کے جسم کے اندر تشنج آ جاتا ہے پھڑکنے لگتا ہے جھٹکے لگتے ہیں اس کو موہ سے جھاگ آتی ہے اور بے ہوش ہو جاتا ہے اور کچھ ہی دیر کے بعد اس کو ہوش آ جاتا ہے یعنی مرگی جو مرض ہے اپیلیپسی بھی اس کو کہتے ہیں اس کی علامات یعنی بے ہوش ہونا تشنج ہونا منہ سے جھاگ کا آنا جسم کا پھڑکنا اور جھٹکے لگنا تو یہ بڑا نامراد مرض ہے بہت تکلیف دہ ہے کوئی پتہ نہیں چلتا کہ کسی وقت دورہ جو ہے مریض کو پڑ سکتا ہے چمکدار چیز دیکھنے سے پانی کو دیکھنے سے بھی یہ دورہ پڑ جاتا ہے قانون مفرد آزار کے مطابق اب ہم دیکھتے ہیں اس کی ماہیت کیا ہے کہ یہ کس تحریک کے اندر مرض پیدا ہوتا ہے تو مرگی جو ہے اپیلیپسی جو ہے سرا جو ہے یہ بنیادی طور پہ دماغ و اعصاب کی سوزش کا نام ہے اعصاب کے اندر تحریک پیدا ہو جاتی ہے اعصاب میں جب تحریک ہوتی ہے تو غدد کے اندر تحلیل اور عضرات کے اندر تسکین پیدا ہو جاتی ہے رتوبات وافر مقدار میں جسم کے اندر پیدا ہو جاتی ہیں اور جس کی وجہ سے جو ہے یہ عضلات میں تسکین جب ہو جاتی ہے آپ کے جو مسکولر ٹیشو ہیں وہ بالکل ٹھنڈے ہو جاتے ہیں تو یہ علامت جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہے اب آ جائیں جی اس کے علاج کی طرف حکیم انقلاب صابر ملتانی رحمت اللہ علیہ اس مرض کے علاج میں یدے طولہ رکھتے تھے بڑی مہارت رکھتے تھے ان کا ایک مضمون اس حوالے سے موجود بھی ہے کتابوں کے اندر مل سکتا ہے اور انہوں نے اس کا علاج لکھا ہے سرخ مرچ سرخ مرچ سے اس کا علاج کرتے تھے سرخ مرچ اطبہ حضرات مولجین اس بات کو با آسانی سمجھ سکتے ہیں کہ مزاجوں کی دنیا ہے کہ اگر آپ کو کسی بھی مرض کے مزاج کی سمجھ آ گئی کہ یہ کس قسم کا بگڑا ہوا مزاج ہے تو اس کو کس طرح سے درست کرنا ہے تو آسانی کے ساتھ علاج کیا جا سکتا ہے تو سرخ مرچ کا مزاج ازراتی ہے تو اعصابی تحریک کا جو ہے علاج وہ ازراتی تحریک سے ہی کیا جاتا ہے طریقہ کار کوئی اس طرح سے بنے گا سب سے پہلے ہمارا طریقہ وہی ہے کہ پرہیز ہے آپ نے ٹھنڈی چیزیں استعمال نہیں کرنی یعنی ٹھنڈا پانی دودھ لسی چاول گنے کا رس گاجر کا رس گاجر مولی شلجم کدو ٹینڈا توری یہ اکیلے بالکل نہیں پکا کے کھانے بالو گاجرے کچی مولی کچی بھی کھاتے ہیں بالکل نہیں کھانی ان کو مرغی ہے وہ بالکل نہیں استعمال کریں گے اب کھانا کیا ہے ناشتے کے اندر کھائیں گے جی سوگی مغز پستہ بھنے ہوئے چنے یہ کھا کے تیز پتی والی چائے پیئیں گے یا پتی کا قہوہ پیئیں گے یا بیسن کا حلوہ جس کے اندر مغز پستہ سوگی ڈالی گئی یا یہ کھائیں گے یا انجیر پانچ یا سات انجیریں کھا کر اوپر سے چائے پی لیں تیز پتی والی یا اکیلی سوگی کھا کے چائے پی لیں ان میں سے کوئی ایک ناشتہ انڈے بھی کھا سکتے مرچ والے انڈے یہ کھائیں اوپر سے چائے دوپہر میں کالے چنے شوربے دار تکے کباب بیگن بیسن کے پکوڑے کڑی اس طرح کی جو قراری چیز ہے اس میں مرچ ذرا تیز رکھیں اور سرخ مرچ ڈالیں یہ کھائیں گے شام کو بھوک لگے تو یہی غذائیں کھا سکتے ہیں پھلوں میں ڈرائی فروٹ ہے انجیر ہے سوگی ہے کھجور ہے کاجو ہے اس طرح کے جو گرم حرارت والے پھل ہیں وہ لے سکتے ہیں. اب آ جائیں جی کعوے کی تک. طرف کے کعوہ کون سا استعمال کرنا ہے تین گرام استقس پانچ عدد لونگ دو گرام دار چینی اس کو ایک گلاس پانی میں ابالیں شہد سے میٹھا کر لیں یہ کاوت دن میں تین سے چار بار استعمال کروا ہے انشاءاللہ اللہ عزیز کچھ ہی عرصہ کے بعد آپ دیکھیں گے کہ مرگی اپیلیپسی کا مرض جو ہے وہ جسم سے نکل جائے گا جب خون کا دوران جو ہے وہ اعصاب کی طرف سے ہٹ کے عجرات کی طرف ہوگا تو اللہ کے فضل و کرم سے اس مرض کا مکمل طور پہ خاتمہ ہو جاتا ہے دعا میں یاد رکھیں ڈاکٹر حکیم افره لي اباسي اباسي ان طلابي متو صدر بازار کنيچي فضا صاحبال السلام عليكم ورحمه الله وبركاته